नासिरुल्लाह फ़ी कुल्लि मौजूद व नूरुल्लाह फ़ी कुल्लि मशहूद हुज्जतुल्लाहिल मौजूद रहमतुल दारैन अल मुहीतो बिल मशरिकैन वल मग़रिबैन मदीनतुल इल्म सकलैन सिर्रुल असरारिल अलिया नूरुल अनवारिल जलिया मिराजुल अक़ूल मौसिलुल उसूल अबिल वक्त व मौलुज़ ज़मान साहिबुल असर वल अम्र ज़मान अजलल्लाहु तआला फ़रज शरीफ व उम्महात तय्यबीन ताहिरीन सलवातुल्लाहि सलामुल्लाह अलैहिन अजमईन व लानतुल्लाहि अला आदाइहिम मिन यौमिल अज़ल इला यौमिद्दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़हसबतुम इन्नमा खलक़नाकुम अबसन व इन्नकुम इलैना ला तुरहमून। दरूद बर आले मोहम्मद। कुरान हकीम फुरकान मजीद एक बड़ी मशहूर व मारूफ सूरह है जिसका नाम ही सूरह मोमिन है। यकीनन आपकी नज़र से गुजरी होगी। उसकी आयत मैंने आपके सामने जो तिलावत की है वो 115 मोहम्मद अली जौहर बेटा इधर आ जाओ सामने, तो आप मेरे सामने आगे आ जाओ रज़ा चाचू के साथ। इसमें खुदावंद आलम अपने पाक हबीब की ज़बान से हमेशा की तरह मुखातिब होता है और मुखातिब अपने हबीब से नहीं होता, हबीब की ज़बान से होता है। जब भी खुदावंद आलम मुखातिब होता है वो हमेशा अपने हबीब की ज़बान को ही सहारा बनाते हुए मखलूक से मुखातिब होता है। इसी अंदाज में उसने, क्योंकि उसका नाम भी तो मोमिन है, आपने अल्लाह के आसमा देखे होंगे, उसमें एक नाम मोमिन भी है, मोमिन भी है, लेकिन उसकी अपनी मंशा है, अपनी मर्जी है। वो मुखातिब भी मोमिनीन से होता है। मोमिनीन वो ही होते हैं जो साहिबान ईमान। तो आपके रब ने आपके नबी की ज़बान से इरशाद फरमाया, क्या तुमने गुमान किया कि हमने तुमको बेहुदा खल किया? बेहुदा अगर मुख्तसर मानी लिए जाए सादात मोमिनीन, इसका मतलब होता है बेकार, अबस, फजूल। यानी क्या कहा जा रहा है, तुम ये गुमान कर रहे हो कि हमने तुम्हें फजूल पैदा किया, बेकार पैदा किया, अबस पैदा किया। इसमें है तो बहुत बड़ा समंदर। इसका जवाब ये ना भी हो कि हमने क्यों पैदा किया। वो कई जगह कह चुका है हमने क्यों पैदा किया, इसी में ही सारा कुछ छुपा है। तुम ये समझ बैठे हो हमने तुम्हें फजूल बेहुदा पैदा किया, इसका मतलब है उसने बेहुदा पैदा नहीं किया और ना ही कभी हमें गुमान करना चाहिए। अगर बेहुदा, फजूल, बेकार पैदा नहीं किया तो फिर कोई ना कोई मकसद तो होगा ना। इसका मतलब बगैर मकसद के जो चीज़ है वो बेहुदा होती है, वो फजूल होती है, वो बेकार हो। शाह साहब से पूछा, कहने लगे मैं डिग्री कर रहा हूँ, मैं पढ़ रहा हूँ। ये क्यों पढ़ रहे हैं? जॉब के लिए। नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, पीछे जिम्मेदारी है, ज़मींदारी है, एक सिलसिला है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मालिक ने लंगर का सिलसिला चलाए, लेकिन इसलिए अवेयरनेस आ जाए, ये नहीं मकसद है। अगर ये कहते मैं वैसे ही पढ़ रहा हूँ तो फिर इनकी पढ़ाई में दिलचस्पी भी ना होती। इनकी दिलचस्पी है इनका पढ़ना, या इनका अपना शहर छोड़ के इधर आके बैठना, हॉस्टल में रहना, पढ़ना, ये इस बात की एक खूबसूरत दलील है कि इनके पीछे एक मकसद छुपा है। ये उठ के क्यों आए? देखो, वो भाई मोटर बाइक पे गुजरात से आए, ये भाई ट्रेन पे गुजरात से आए, कोई इमामिया कॉलोनी से। क्यों आए हो? रोटी खाने आए हो? नहीं, अपने घरों में भी तो खाते हो। हाँ, यहाँ ये है कि जरा थोड़ा सरकार के नाम का सदका खास बनता है, तो चलो एक वो अच्छा है कि वो सरकार का सदका भी नसीब हो जाते हैं, लेकिन ये मकसद तो नहीं ना, मकसद तो कोई और है। अगर आप वैसे कहो जी हम गोलगप्पाड़े के लिए लाहौर जा रहे हैं, सैर सपाटे के लिए लाहौर जा रहे हैं, कोई कोर्ट से चले, कोई गुजरात से चले, फिर आपके आने का अंदाज क्या होगा? मौज मस्ती, मेला मस्ती करते आओगे, बट ठीक है यार वैसे ही जा रहे हैं गोलगप्पाड़े पे, यानी हमारा कोई टारगेट ही नहीं है, कोई मकसद, वैसे जा रहे हैं। जब वैसे जा रहे होगे ना आने में कोई मजा आएगा, ना आने में कोई ताकत होगी, वो वैसे ही जा रहे हैं। जब एक मकसद होगा, एक टारगेट होगा, फिर एक ताकत भी खास होगी, इरादा भी मजबूत होगा, वहां पहुंचना है, क्यों जाना है, वहां बैठना है,
سرکار کی گفتگو سننی ہے، سرکار کے بارے میں باتیں ہوں گی، آقا کے حوالے سے کوئی نہ کوئی ہمت کا نقطہ ملے گا، ہماری زندگی اور خوبصورت ہوگی. اور ہاں، جو ہم نے ٹینشنیں خود ساختہ پالی ہیں مولا کے ذکر سے وہ آٹومیٹکلی کم ہو جائیں گی. یہ خود ساختہ ٹینشنیں ہیں نا جو ہم نے زندگیوں میں پورا ہفتہ پورے 15 دن پالی ہوتی ہیں، یہ بھی میں کہا جی ریلیکس ہو جائیں گی. یعنی کوئی مقصد ہوتا ہے نا، مقصد نہ ہو تو پھر آپ کا یہاں آنا تو ابس ہے. یہی آپ کا پروردگار اپنے حبیب کی زبان سے کہے تم کیا گمان کرتے ہو تم فضول آئے ہو. بہت بڑا پیغام ہے مقصد پاک والوں کو، بہت بڑا پیغام. لیکن وہ مقصد پاک والے جو مقصد سمجھ چکے ہیں، وہ ہے مقصد پاک والے جن کو مقصد کا پتہ چل گیا ہے. ہمیں بھیجا کیوں گیا، اس لیے دعا کرتے ہیں ہم. آپ نے دیکھا ہوگا ممبروں پہ کیا خداوند عالم دنیا میں آنے کا مقصد تخلیق ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کا مطلب ہم نہ بیہودہ سے مراد کیا ہے، میں اس کی تھوڑی سی ہلکی سی ایکسپلینیشن کرتا ہوں. ایک قرآن پڑھ جائے قرآن نہیں پڑھتا، مثلا کوئی غیر مسلم ہے وہ بھی بڑا ہوا، مسلم بھی بڑا ہوا، بڑے ہو کر اس نے پڑھائی کی، اس نے بھی پڑھائی کی، اس نے پڑھائی کرنے کے بعد اس نے بھی نوکری کی، اس نے بھی نوکری کی، نوکری کرنے کے بعد اس نے بھی شادی کی، اس نے بھی شادی کی، شادی کرنے کے بعد اس نے بھی بچے، اس نے بھی بچے، اس نے ساری زندگی بچے پالے، اس نے ساری زندگی بچے پالے. قرآن کس سے مخاطب ہے؟ قرآن کس سے مخاطب ہے؟ کیا اسی سے مخاطب نہیں کہ جو قرآن کو مانتا ہے، جو قرآن پہ ایمان رکھتا ہے؟ تو یقیناً اگر قرآن اس کے لیے مخاطب ہے تو پھر قرآن اس سے تمنا اور توقع رکھ رہے ہم نے تجھے ایسے پیدا نہیں کیا جیسے وہ ہے. کھا پی موج میلا، بچے بچے، شادیاں، نوکریاں، کاروبار، پیسہ مال کر تو واپس چلا جا. نہیں، ہم نے تجھے با مقصد پیدا کیا. اپنا مقصد سمجھ. کیوں؟ اس کے پیچھے راز یہ ہے تاکہ نہیں بےہودہ خلق کیا اور پھر تم ہماری طرف پلٹاؤ جاؤ گے، واپس تم نے ہماری طرف ہی آنا ہے. تو جب ہم نے واپس ادھر جانا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے خالی واپس نہیں جانا. پوچھا جائے گا بتاؤ ہم نے جو تمہیں بھیجا تھا کیا کر کے آئے ہو، کیا کر کے آئے ہو؟ پھر پلٹائے جاؤ گے. 2 لائنوں میں بہت کچھ چھپا ہے. کیا کر کے آئے ہو؟ ہم کیا کہیں گے؟ ہم جی یہ کر کے، ہم جی یہ کر کے، ہم جی یہ کر کے. وہ ہو سکتا ہے ہمارے سامنے فلم رکھ دی جائے اور یہ ہمارے سامنے غیر مسلم ٹھہرا دیے جائیں، وہ بھی وہی کر رہے ہیں جو ہم کر رہے ہیں، وہ بھی وہی کر رہے ہیں جو ہم کر رہے ہیں، وہ بھی وہی کر رہے ہیں جو ہم کر رہے ہیں. پھر یہاں یہ سوال نہیں ہوگا تمہارا اور ان کے آنے کا مقصد ایک ہی تھا؟ کیا مقصد تخلیق تمہارا اور ان کا ایک ہی تھا؟ اگر ایک نہیں تھا تو پھر بتاؤ کیا کر کے آئے ہو؟ بابا اس لیے کوشش کرو زندگی میں قرآن کا فرمان، معصوم کا فرمان اور حقیقتیں ساری اس چیز کے گرد گھومتی ہیں. تم ابس اور بیکار پیدا نہیں کیے گئے، تمہارا کوئی مقصد ہے. لا حاصل کے پیچھے نہ دوڑو. لا حاصل کیا ہے؟ یہ کنواں کھدا ہے، آپ نے صبح صبح بیل کو یہاں کھڑا کیا، سارا دن اس کے گرد چکر لگا، اس کی آنکھوں پہ پٹی باندھ دی گئی. وہ یہ سمجھ رہے ہوتے پتہ نہیں میں کتنے میل کا سفر کر کے آیا ہوں. جب پٹی کھولی جاتی وہیں کھڑا ہوتے. یہ حاصل ہے اس کے لیے، مگر جس نے اس کو لگایا ہے اس کے لیے حاصل ہے. وہ پانی تو لے رہا ہے اس سے مگر اس کے لیے حاصل ہے. کیوں؟ وہ اینڈ میں یہی دیکھتے میں تو وہیں کھڑا ہوں. آپ کا بابا کوئی مقصد ہے، اس لیے آپ کے جس شہزادی کی دنیا میں آنے کا دن منا رہے ہو اس شہزادی سے پوچھا گیا آقا عبادت کیا ہے؟ اگر یہی ہے قرآن کا فیصلہ کہ انسان کو اطاعت کے لیے، عبادت کے لیے خلق کیا گیا، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، اگر انسانوں کو اور جنوں کو عبادت کے لیے خلق، پھر عبادت کیا ہے؟ اگر اطاعت کے لیے خلق ہے پھر اطاعت کیا ہے؟ سرکار فرما رہے ہیں، بھائی میں نہیں کہہ رہا، آقا فرما رہے ہیں، حوالہ میرے سے لے لینا. آقا فرماتے ہیں زیادہ روزے رکھنا اور نمازیں پڑھنا عبادت نہیں. بھائی آقا کا فرمان ہے، پھر غور و فکر کرنا تو پھر ہمارا کام ہے نا. زیادہ نمازیں پڑھنا اور زیادہ روزے رکھنا، آقا فرماتے ہیں یہ عبادت نہیں. پھر بندے نے پوچھا آقا اگر یہ عبادت نہیں تو پھر عبادت کیا ہے؟ فرمایا قدرت کے امور میں غور کرنا. تفکر کرنا. محسن شاہ جی میں کیوں آیا، مجھے کس نے بھیجا، مجھے کیوں بھیجا، میرا مقصد کیا ہے، کب تک کے لیے بھیجا اور میں نے واپس کہاں جانا ہے؟ 5 سوال ہے. جس کو 5 سوال سمجھ آ گیا اس کو مقصد سمجھ آ گیا. بھیجنے والا کون، بھیجا کیوں،
کب تک کے لیے بھیجا, مقصد کیا تھا بھیجنے کا, اور میں نے لوٹ کے کہاں جانا ہے. شاہ جی یہ آپ کی توجہ کو میں تھوڑا آگے بڑھاتے ہوئے ناصر شاہ بھائی جتنے بیٹھے ہو, شہباز شاہ جی, تنزیل, ایک جملہ عرض کرتا جاؤں. یہ جو ولی ہے نا جن کی آج مزاروں کو سلام ہو رہا ہے, انہوں نے ان 5 سوالوں کے جواب حاصل کر لیے تھے. 5 سوالوں کے جواب انہوں نے حاصل اپنی زندگی, اپنے خود سے. شاہ جی کہہ رہے ہیں نا, خود سے خود سے سوال حاصل, جواب حاصل کر مقام کو پہنچ گئے. اس لیے کہا جا رہا ہے, لو جی یہ شہزادہ فرما رہے ہیں غور کرنا, فکر کرنا. لو جی میں نے غور کیا, یہ میرے جہاں میں بیٹھا ہوں اپنے مولا کے مہمانوں کی جوتیاں سیدھی کرنے کے, یہاں ایک بڑا خوبصورت پودا لگا ہے جو میری آنکھوں کو بڑی ٹھنڈک دیتا ہے. کیا میری اتنی ڈیوٹی ہے میں اس کی بنیاد پہ غور نہیں کروں گا؟ یہ بیج کہاں سے آیا, کتنا عرصہ زمین میں گیا, اس کو کتنا ٹائم لگا, کب کب پانی پلایا گیا, پھر اس نے اپنی چھاؤں کیسے پھیلائی, پھر یہ خوشبو کیسے دے رہے, یہ پھول کیسے نکال رہے, اس نے اتنا کچھ کیا, یہ کس کے لیے کیا؟ غور و فکر یہی ہے. یہ میں نے جسٹ ایک درخت کی مثال دی ہے غور و فکر کے حوالے سے. شیرا جی ہمیں اہل محمد کی محبت کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھانا. شاہ جی نے بہت بڑی بات کی, شکر ہے. میں تو کوڈ ورڈنگ میں بات کر جاتا تھا. سید نے کہا جو آج بھی منتیں مانتا ہے نا, شاہ جی نے کہا یہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے, اور حقیقت سے اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے. یہ سمجھو یہ مقدس گھر, یہ اعلیٰ خاندان اتنا کریم ہے جنہوں نے ہم جیسوں کو اپنے قابل بنا لیا. کہاں ہم کہاں یہ خاندان, وجہ تخلیق کائنات کوئی معمولی نہیں. وجہ تخلیق کائنات جن کی وجہ سے کائنات بنی ہو, وہ معمولی گھر نہیں. پھر اور کمال, بقائے کائنات. اسی حوالے سے آپ کے شہزادہ پاک ایک اچھا چلے سرکار کے حوالے سے آج اہل سنت کی باتیں کرنے لگا. ٹوٹلی فاد اہل سنت کے 1-2 واقعے چھوٹے چھوٹے آپ کہو گے تو میں مذہب شیعہ کی کتابوں سے آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. ٹوٹلی اہل سنت نے جو آقا حسن عسکری کی شان لکھی ہے وہ بتاتا. اچھے لوگ ہیں, یہ بہت اچھے لوگ ہیں. شاہ جی ایسی ایسی پیاری باتیں درید لکھ گئے, یقین کیجئے میں تو پڑھ کے حیران رہ گیا. مثلا محمد بن طلحہ مطالب الصول فی مناقب آل رسول کتاب لکھ گیا ہے. مطالب الصول فی مناقب آل رسول, صفحہ نمبر 475-476. بات بڑی لکھ گیا ہے. کسی نے پوچھا سرکار حسن عسکری کے بارے میں ہمیں بتاؤ, کہتے ان کے فضائل و مناقب ایسے بلند و عالی تھے, ایسے بلند و عالی تھے جو خداوند نے صرف ان کو عطا کی ہے. شاہ جی جو اگلی بات لکھ گیا سمر میں حیران رہ گیا. یاور میں کہتا ہوں شیعہ قلم بھی ابھی تک جو میں نے ابھی ہو سکتا ہے اس سے زیادہ شیعہ قلموں نے بھی لکھا ہو, لیکن یہ جو بات کر گیا بڑی بات. کہتے ہیں اس شہزادے کے فضائل اتنے کمال ہیں جن کو زمانہ پرانا کر ہی نہیں سکتا. شاہ جی آج عرصہ دراز بعد کتنے 100 سال ہو گئے, ہم کتنے 100 سال بعد آج بیٹھے پڑھ رہے ہیں, لیکن فرمان تر و تازہ, جن کو زمانہ پرانا کر ہی نہیں سکا. فریش, ایوری ٹائم فریش. شاہ جی غور کیے کیا خوبصورت جملہ. اگلی بات کہتے اپنے تو فضائل بیان کریں کمال نہیں, غیر جب فضائل بیان کریں. جی سرکار حسن عسکری پاک کے بارے اپنے جو فضائل بیان کریں وہ کمال نہیں, جو غیر فضائل بیان کریں. اللہ اکبر. وہ کہتے ہیں غیر بھی وہ بیان کریں جو غیروں سے بھی بھلائے نہ جا سکے, غیروں سے بھی بھلائے نہ جا سکے. وہ فضائل ہیں حسن عسکری بادشاہ کے. وہ کہتے ہیں ان کی سب ان کی سب فضیلتوں میں حسن عسکری کی فضیلت کل گھر کی کہہ رہے, کل خاندان کی فضیلتوں میں حسن عسکری کی فضیلت زیادہ ہے. یہ کہہ رہے کون؟
محمد بن طلحہ مطالب اصول فی مناقب آل رسول. یار یہ ہو سکے تو اس کو بھی مناقب آل رسول. پوری تھکاوٹ بولا سنگھ گجرات کی ختم. کہتے ہیں اس پورے گھر کی فضیلتوں میں حسن عسکری کی فضیلت زیادہ ہے. کیوں؟ وہ اس لیے وہ مہدی کا بابا ہے. یہ محمد بن طلحہ صاحب سلام بھائی. ایسی شخصیات لائے کے سلام ہے. کتنی صحیح عمران بھائی شہزاد چھوٹی بات نہیں ہے. کہتے ہیں نہ پرانے ہوئے ان کے فضائل نہ کوئی بھلا سکتا ہے. اب غیر تو غیر اپنے تو اپنے غیر بھی نہیں بھلا سکتے. سب سے الگ تھا. سبحان اللہ. طلبگار بنو. کوئی مقصد ہے یہاں آئے بیٹھے ہو. تھوڑا سے لمحات ہوتے ہیں مضبوطی سے سنا کرو یار. میں شاعری سرکار کے صدقے جان کے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں تاکہ آپ تھوڑے اور انرجیٹک ہوں اور جو عرفان کے موتی ہیں وہ آپ کے ساتھ ساتھ گوش گزار کرتا رہوں آپ کی سماعتوں میں سما جائیں. مقصد یہی ہوتا ہے. لو جی سرکار سے پوچھا گیا آقا حجت اور مخلوق کا فرق تو بتائیں. سرکار کیا حجت اور مخلوق ایک ہی ہوتی ہے؟ کیا خوبصورت جواب دیا. عسکری پاک فرماتے ہیں اللہ نے اپنی حجت کو اپنی دیگر مخلوقات کے سلسلے میں ہر شے سے آگاہ فرمایا. اللہ نے اپنی حجت کو دیگر مخلوقات کے سلسلے میں ہر شے سے آگاہ فرمایا. فرماتے اس کو ہر زبان تمام انسانوں کے حسب اور نسب موت کے اوقات حادثات سب چیز سے آگاہ فرمایا. یعنی حجت سب کو جانتی ہے. اگر فرماتے اگر ایسا نہ ہوتا تو حجت اور محجوج میں فرق نہ ہوتا. اور فرمایا جی لو جی ایک بڑا پیارا اہل سنت بھائی نے بڑا کمال لکھا ہے. ابن صباغ مالکی کتاب کا نام ہے الفضول المہمہ فی معرفت الائمہ. یار کہاں کہاں سے میٹر آپ کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے. جمائی تو مجھے لینی چاہیے تھی. لو جی یہ بڑا خوبصورت جملہ فرماتے امام حسن عسکری اپنے بابا امام ہادی کے بعد امام بنے. ان کے فضائل و مناقب حد سے زیادہ ہیں. فرماتے ہیں منصب امامت اور حکومت کے لیے تمام شرائط ان میں ہے. کیا حلم بھی ہے، علم بھی ہے، شجاعت بھی ہے، زہد بھی ہے، عصمت بھی ہے، عقل بھی ہے، سخاوت بھی ہے. آپ کو پتہ ہے معصوم فرماتے جس نے ہماری مدح میں ایک جملہ کہا اس کا مقام کیا ہوگا؟ مجھے نہیں پتا ان کا مقام کیا ہوگا. اور کہتے ہیں اگر تم انہیں انسانوں میں محسوس کرنا چاہو ویسے معاملہ ہماری سمجھ سے بالا ہے. اگر ان کو انسانوں میں محسوس کرنا چاہو یہ کامل انسان ہے. جو جی ایک سرکار کا فرمان چھوٹا سا اور پھر ایک چھوٹا سا واقعہ. سرکار سے پوچھا گیا سرکار یہ ظاہری خوبصورتی اور باطنی خوبصورتی میں کیا فرق ہے؟ ظاہری خوبصورتی سرکار فرماتے ہیں ظاہری خوبصورتی چہرے میں ہوتی ہے اور باطنی خوبصورتی عقل کا حسن ہے. اور اس عقل پہ میں اب انشاءاللہ گفتگو کروں گا. یاد کرائیے گا عقل کا مطلب صرف یہ نہیں کہ تم کھانے میں فرق محسوس کرو، پہننے میں فرق محسوس کرو، رہنے میں فرق محسوس کرو، بلکہ کمال اور کامل عقل یہ ہے کہ انسان ہر اس چیز میں فرق محسوس کرے جس کام کرنے سے اس کا امام ناراض ہو جائے.
ٹھیک ہو گیا. لو جی یہ ہیں جی فضل اللہ بن روز بہان، یہ ہیں جناب. کتاب کا نام ہے وسیلہ الخادم الی المخدوم در شرح صلوات چہاردہ معصوم. بڑے خوبصورت 265 سے 270 5 صفحے ہیں، پر میں صرف 1.5 منٹ لوں گا ان کی صلوات پر. بیٹا یہ اتنی خوبصورت بات کرتے ہیں میرے دائیں بائیں ماشاءاللہ شہزادے بیٹھے ہیں، جوان بیٹھے ہیں. بیٹا سمجھنا، یہ کہتے ہیں خدایا 11ویں امام پر صلوات اور سلام بھیج. خدایا 11ویں امام پر صلوات اور سلام بھیج. آگے کہتے ہیں جو پیشوا خدا جس سے راضی، خدا کا انتخاب شدہ، اپنے عہد پر وفا کرنے والا، اپنی عبادت میں رسول خدا کی پیروی کرنے والا، اللہ کا جری، پختہ و قوی عزم و ارادے کے ساتھ ملائکہ کے لشکر کو تسخیر کرنے والا، مسخر کرنا، تسخیر کرنے والا، نور واضح خداوند، نور واضح، میں نے بڑا آرام سے پڑھا، نور واضح خداوند نہیں پڑھا، میں نے کہا نور واضح خداوند، یہ اس نے لکھا ہے. یہ بڑا اہم جملہ آپ نے صرف غور فرمانا ہے، میں جلدی جلدی گزر جاؤں گا. کہتے ہیں پختہ و قوی عزم و ارادے کے ساتھ ملائکہ کے لشکر کو تسخیر کرنے والا. یہ میں بسم اللہ. آگے کہتے ہیں بلند و بالا مقام و مرتبہ رکھنے والا. آگے کہتے ہیں عزت و بزرگی انتہائی جلال و کمال والا، امامت کی عہد وراثت والا، برگزیدہ حجت خدا، سبحان اللہ، پاکیزہ رسول کا پاکیزہ فرزند. لے جی بہلول کا واقعہ، بڑی خوبصورت بات آگئی. یہ بہلول دیوانہ تھا ایک، آپ سب جانتے ہو. آپ کو سرکار بہلول اپنا آپ یاد دلوا رہے ہیں. سرکار کہتے ہیں کہ بہلول کہتا ہے، یعنی بہلول کہتے ہیں میں نے امام کو دیکھا، وہ بڑے معصوم ظاہراً چھوٹا سن تھا. میں نے دیکھا وہ سرکار بچوں میں کھڑے ہیں. اور تصور بیٹا سننا ذرا بات، اور کون چھوٹا بیٹھے ہے؟ جتنے چھوٹے بیٹھے ہو غور کرنا. بچوں میں سرکار موجود ہیں، بچے کھیل رہے ہیں کھلونے، اور سرکار کھڑے گریا کر رہے ہیں. 11ویں لال ولایت. بہلول کہتے ہیں میں قریب پہنچا، میں نے دیکھا سارے بچے کھلونے سے کھیل رہے ہیں، اس بچے کے پاس کھلونا نہیں ہے. تو میں نے یہ سوچا کہ اس بچے کو کھلونا نہ لا دوں. میں قریب گیا، میں نے کہا بچے آپ کے پاس کھلونا نہیں ہے. بہلول تھا، ہمیں سمجھانے کا کرم کر گیا. بچے آپ کے پاس کھلونا نہیں ہے. اتنے معصوموں کا عارف ہے، کیا نہیں جانتا تھا 11ویں امام؟ 4 امام کا دور دیکھا اس نے. ہاں معمولی ہستی نہیں ہے، یہ بڑا کمال عہدیدار ہے. قریب گیا. یہ اچھا لکھا شاہ جی ابن حجر ہیثمی ہے، یہ اہل سنت ہے جس نے لکھا ہے، سوائی کے محرر کا. یہ زبردست قسم کا اہل تشیع کا مخالف تھا بندہ، ابن حجر ہیثمی. یہ لکھ گیا. کہتے بہلول گیا اور دیکھا بچے کھیل رہے ہیں، یہ شہزادہ جو گریا کر رہے. قریب گیا، محسوس کیا کہ شاید اس کے پاس کھلونا نہیں. قریب جا کے کہا بچے آپ کو کھلونا لا دوں؟ شاید آپ کھلونا نہ ہونے کی وجہ سے آپ گریا کر رہے ہیں. سرکار فرماتے ہیں جواب نہیں دیا، قرآن کی آیت پڑھی، کیا تم نے گمان کیا کہ ہم نے تم کو بےہودہ خلق کی؟ کیا ہم نے تم کو بےہودہ خلق کیا؟ اچھا پھر وہ بہلول یہ کہتے ہیں، ابن حجر ہیثمی کہتے ہیں بہلول کی بھی ذرا کیفیت، بزرگوں نے بھی قیامت کے شعر سنانے شروع کر دیے. قیامت میں یہ ہوگا، قیامت میں یہ ہوگا. تشریف فرما ہوئے ذرا کیفیت اور غیر ہونا شروع ہو گئی، یعنی گریہ بڑھ گیا سرکار کا. تو جلدی جلدی بہلول کہتے ہیں، یہ اہل سنت لکھتے ہیں، بہلول کہتے ہیں آپ تو ابھی چھوٹے ہیں، آپ ابھی اس دور قیامت کے لیے اتنی کیفیت میں آ گئے کہ آپ لگتے جیسے آپ گھبرا گئے. سرکار فرماتے ہیں بہلول سن، میں نے گھر میں دیکھا جب گھر والے آگ جلاتے ہیں نا،
आग जलाने के लिए सबसे पहले छोटी लकड़ियों का इस्तेमाल होता है। वही छोटी लकड़ियां बड़ी लकड़ियों को जलाती हैं। इतने पहलू हैं इस फरमान में, इतने पहलू हैं, इतने पहलू हैं। छोटी लकड़ियां ही बड़ी लकड़ियों को जलाती हैं। ठीक है जी। लो जी, एक छोटा सा फरमान और सुन लो, बड़ा प्यारा फरमान है आका का। बेटा जरा इसको गौर से सुनना। आका फरमाते, अच्छा सरकार का आपको पता है कब थे? 10 रबीउ सानी आका खैर से जब तशरीफ लाए, 231 हिजरी 14 दिसंबर 845 ईस्वी जुमे का दिन मदीना तैयबा आका तशरीफ लाए। हाँ, आका फरमाते हैं तमाम लोगों से हुस्न सलूक से बात करो, तमाम लोगों से हुस्न सलूक से बात करो। सरकार फरमाते हैं सबसे हुस्न सलूक से बात करो। बंदा कहता है सरकार वो मतलब चलो जो आपके चाहने वाले उनसे तो हुस्न सलूक, जो आपके चाहने वाले नहीं, फरमाते उनसे भी करो। सरकार में समझा नहीं, फरमाते जब मोमिन मोमिन से हुस्न सलूक और खंदा पेशानी से बात करता है तो ये बड़ा कमाल है, और जब मुखालिफिन से रवादारी मोहब्बत और हुस्न सलूक से बात करता है, ये दरअसल बात करना हमारी तरफ से उन्हें ईमान पे लाना होता है। लोगों की अक्लों के मुताबिक बात करो ना यार। हमारा दिल है हम उनकी ज़ियारत करें, हमारा दिल है अली का चेहरा अनवर देखें। भाई अली का चेहरा देखना इबादत, भाई उस सदी के लोगों ने इबादत की, हमारे क्या कसूर है? हमें भी तो करनी चाहिए। तो उसका बेहतरीन तरीका यह है कि दुआ करे, अल्लाह करे किसी जरिए से अली का चेहरा देखने, लेकिन नहीं, मुमकिन नहीं जब तक कायम ना आए। तो आओ यार दुआ करे, कायम जल्दी आए। और फरमाया जी, लो जी एक छोटा सा वाकया बड़ा प्यारा, बहुत खूबसूरत। मैंने सारे अहले सुन्नत के शादी को 12-13 थे, मैंने सारे छोड़ दिए। ये भी चलो छोड़ दिया, मैंने कहा बंदे थक ना गया। एक और था वो भी छोड़ दिया, जो एक ओहदेदार था, उसने भी बड़ा अहले सुन्नत ओहदेदार है और उसने किताब लिखी है, सरकार के हवाले से बड़ी कमाल बात ले गया है। शबलंजी शाफई, शबलंजी शाफई, इसका एक छोटा सा वाक्य सुन लो, एक का जुमला और सुन लेना और छुट्टी। वाक्य बड़ा कमाल है, मैं बड़ी जल्दी जल्दी पढ़ता हूँ। वो पहले लिखते हैं वाक्य से पहले, वो कहते हैं तुम मुझसे पूछते हो इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम कौन थे, बस इतना कहूँगा वो करामत नहीं करामात का मजमुआ थे। अच्छा आपको पता है शहजादे का सैन्य अक़दस टोटल ज़ाहिरी कितना था? कितना था? शाबाश 28। शहजादे का सैन्य अक़दस ज्यादा नहीं है खैर से। अच्छा कहते वो करामत नहीं करामात का मजमुआ थे। कहते हम किले वाले जिंदान में हैं, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम और उनका भाई जनाब जाफर तव्वाब अलैहिस्सलाम। पता है ना शहजादा कौन है? शायर ये सारी अहले तशी सरकार जाफर तव्वाब को नौज़बिल्लाह गलत कहती है। ये वो शहजादा हैं कि जिन्होंने साहिब ज़मान की भरपूर प्रोटेक्शन की है, इनकी बड़ी कुर्बानी है, और जितने भी नकवी अल बुखारी खानदान है ये इनकी औलाद है। सरकार जनाब जाफर तव्वाब ये कहते हैं हम किले वाले जिंदान में थे, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम और उनका भाई जनाब जाफर बिन अली नकी अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। निगरान जो जिंदान का था उसका नाम था साले बिन यूसुफ। कहते साले बिन यूसुफ हमारे साथ जिंदान में एक गैर अरबी बंदा भी था। हमें ऐसा से फरमाया, इमाम हसन अस्करी बादशाह ने ऐसा से फरमाया, अगर ये बंदा जिंदान में ना होता मैं तुम्हें बताता हमारी रिहाई कब होगी। मैं और करीब हो गया, भाई इमाम है बड़े करीम हैं, मैं करीब हो गया। सरकार ने एक जुमला बड़ा खूबसूरत, सरकार ने फरमाया ये जो आया है ना बंदा, इसने खलीफा को तुम्हारे खिलाफ खत लिखा है। अब देखो करम जहां करना चाहे तो उनकी मर्जी है, करम करना वैसे इनकी घुट्टी में शामिल है, बड़े करीम है, डरने की जरूरत नहीं। इमाम कायम बहुत करीम है, हमारी सोचों से ज्यादा करीम है। जहां कोई भी ना हो, कोई अकेले हो तना हो, कोई भी ना घबराना ना, तुम्हारा इमाम तुम्हारे साथ होता है। कहते हैं
सरकार फरमाते हैं खलीफा को, जौहर बेटा मेरी तरफ देखना, तो आप नातिक कहा खलीफा को एक खत लिखा है तुम्हारे खिलाफ, और खत इसकी आस्तीन में छुपा है, इधर छुपाया हुआ है, और जरा एहतियात करना इससे। करीम थे, करम कर गए। कहते हम 4-5 बंदे गए, उस बंदे को पकड़ा, दबोचा तो देखा खत था, खत देखा वही लिखा था जो हमारे खिलाफ था, जो सरकार ने बनवाया था वैसे का वैसे। हमने उसकी जरा फेंटी करने का इरादा किया, फिर छोड़ दिया बस ठीक है। लेकिन हमने आपस में एक फैसला किया, हम एहतियात करेंगे बात करते हुए ताकि कहीं लीक होके आगे ना चली जाए। और फरमाइएगा, ये इशारा था आका की तरफ से। लो जी, इसके बाद हमने कोई बात नहीं की। कुछ दिन गुजरते गए। एक दिन अबू मोहम्मद, अच्छा सरकार का एक लक़ब है यावर बड़ा खूबसूरत, अबू मोहम्मद खालिस, अबू मोहम्मद हसन खालिस। यावर तकरीबन 300-400 साल सरकार को इसी लक़ब से पुकारा जाता रहा, अबू मोहम्मद हसन खालिस। अस्करीबाद में अबू मोहम्मद हसन खालिस, पता नहीं क्यों मुझे तो नहीं पता। हाँ, अबू मोहम्मद हसन खालिस जी। लो जी, कहा एक मर्तबा आका जिंदान में थे, अबू मोहम्मद हसन खालिस, सामरा में कहत पड़ गया। खलीफा के हुक्म से लोग सहरा में घोर से जमा हो गए। क्या कहा खलीफा ने? कहा ओए नमाज़ा पढ़ो, नमाज इस्तिस्का, दुआवा मांगो, सारे हाथ चौक के। 1 दिन 2 दिन 3 दिन भरपूर दुआएं मांगी गई। अहले सुन्नत लिख रहा है शबलंजी शाफई कहते हैं सब ने दुआएं मांगी। 3 दिन मुसलमानों ने गिड़गिड़ा के अल्लाह की बारगाह दुआएं मांगी, खुदावंदे आलम बारिश बरसा, मगर कबूल ना। लो जी, 3 दिन के बाद जब देखा हो नाकामी है, वहां नमोदार हो गए राहिब नसारा जितने भी थे इनके मेन। इन्होंने मौका देखा, उन्होंने आके कहा बादशाह, ये जो खुद साख्ता था, बादशाह हम दुआ करेंगे अल्लाह बारिश दे देगा। लो जी, ये बाहर आए, ज़ेरे आसमान आए, इन्होंने हाथ बुलंद किए। हाथ बुलंद करने की देर थी, बादल ही बादल, बारिश ही बारिश। इन्होंने हाथ जूं ही नीचे किए, बादल रुक गए। भाई इधर उधर देखा, बारिश, लोग खुश हो गए। इन्होंने फिर हाथ उठाए, फिर 1 दिन 2 दिन 3 दिन बारिश ही बारिश, जलथल हो गया। लोगों ने कहा यार, मुसलमानों ने कहा हम तो ऐसे ही पागल थे, मुसलमान बने रहे। ईमान मुतज़लज़ल हो गया, यकीन मुतज़लज़ल हो गया। उन्होंने कहा ये तो इस्लाम तो बस वैसे ही नाम का मजहब है, ये ईसाई जबरदस्त है। इन्होंने हाथ ही उठाए, कमाल हो गया। अब खलीफा परेशान, उन्होंने कहा ये जो मुसलमानों का तो खलीफा बन के बैठा, उन्होंने कहा जो दाएं बाएं बैठा मुसलमानों का खलीफा बन के बैठा ना, ये गई तेरी खिलाफत तरजीह। उन्होंने कहा क्या हुआ? कल लोग सारे मुसलमान ईसाई बनना शुरू हो गए। उन्होंने कहा क्या करूं? मशवरा दो, बताओ क्या करूं? उन्होंने कहा जिनको जिंदान में छुपाया है मोहम्मद का बेटा का बुला लो, जल्दी करो, अभी बुला ले। वो मेरा सलाम फर्जंद रसूल, वो आप तशरीफ लाए ना, वो मैंने आपको जहमत दी थोड़ी सी। असल में आपके यावर ये लफ्ज हमेशा नाना कहते रहे, ये दुरैशा जी हमेशा नाना, मगर इसने जुमला बड़ा कहा, ये अहले सुन्नत कहता है। इसने कहा मोतमिद मलून बेशुमार ज़रबे बेशुमार, इसने कहा कहते हैं आपके दादा के दीन पर या कहो किताब की गलती है या फिर दीन अबू तालिब का है। लफ्ज दादा का दीन है भाई, मैंने अपनी तरफ से नहीं लिखा। आपके दादा के दीन पर हर्फ आने लगा है, दादा का दीन मिटने लगा है, आप ही कुछ कीजिए। सरकार ने फरमाया आज तो इनको बारिश की जरूरत नहीं, कल मंगल है, कल देखेंगे। सरकार ने फरमाया इनको जासलीक को नसारा सारों को कह दो कल आ जाए। लो जी, सारे अगले दिन इकट्ठे हो गए। सरकार ने फरमाया जाओ मांगो दुआ। इन्होंने हाथ उठाए,
जो ही हाथ उठाए बादल आए। सरकार ने एक बंदे को कहा जल्दी कर, इनके हाथ में जो है वो खींच ले, हाथ में जो है खींच ले। उन्होंने एक हड्डी थी, खींच ली। सरकार ने जल्दी जल्दी अपनी पाक अबा के साथ एक कपड़ा था, कपड़े में उसको लपेटा, लपेट के फरमाते हैं मांगो दुआ। उन्होंने कहा ओ परवरदिगारा खुदावंदा, बादल गए, बारिश गई, सूरज आ गया। सरकार ने फरमाया को कहो मांगो दुआ। ओके बस काफी हो गई है ना मदीने में बारिश, अब जरूरत ही क्या है। फरमाते नहीं नहीं, तुम अपने आप को सच्चा कहती हो तो मांगो दुआ। कहा नहीं अब नहीं। सरकार फरमाते दरअसल इन्होंने नबियों की कब्रों से किसी नबी की हड्डी चुराई थी। जब अल्लाह के नबी की हड्डी को ज़ेरे आसमान लाया जाए तो अल्लाह फौरन बारिश बरसाता है। और फरमाया जी फौरन बारिश बरसाता है अल्लाह। इन्होंने ये काम किया, इस वजह से ये बारिश आई। बात तो यहां तक लिखी है, लेकिन आइए थोड़ा सा मेरा साथ दीजिए। बात हक है, जो बात हुई है वो हुई है। कमाल तो वो है जिसका इतराफ गैर भी करें, कमाल तो वो है ना, गैर ने किया। लेकिन एक दफ़ा मेरी तरफ आइए। ज़मीन आपका और मेरा तालीमी तजुर्बा है कि कभी भी अमानत में तुराब खयानत नहीं करते। अमानत में तुराब खयानत नहीं करती। मेरा मसला हल कीजिए, मैं बड़े अरसे से परेशान हूँ। ऐसा हो ही नहीं सकता, अगर अली का नौकर हुजर बिन नदी हड्डी और गोश्त अलहदा नहीं हुआ, वैसे का वैसे था, तो ये नबी की हड्डी कहाँ से आ गई? मेरी परेशानी का कोई हल निकालिए। अगर हो सके तो थोड़ी ज़हन की जिम्नास्टिक करा रहा हूँ, अगर हो सके तो मुझे इसका हल ज़रूर बताइएगा। नहीं तो किसी नशिस्त में सरकार से तौफीक मांगेंगे और इस पे ज़रूर इंशाअल्लाह हम बात करेंगे। लो जी, बहुत सारे बातों में सिर्फ तेरी 11वीं इमाम के ख़त पढ़ के मैं तुझे छुट्टी दे रहा हूँ। 1 से 1.5 मिनट का ख़त है, फिर छुट्टी है। खैरियत से जाओ, इंशाअल्लाह अपने अपने घरों में पहुँच जाओगे। आराम से बिस्तरों पे अपने इमाम को याद करते करते सो जाना। सरकार ने अहले कुम, काफ़ी आका ने ख़त लिखे, मैं अहले कुम का एक छोटा सा ख़त और बड़ा मुख्तसर सा 2 मिनट में, अगर आपका दिल है, नहीं तो छुट्टी है दिल। लो जी, मैं अर्ज़ करने लगा हूँ। अहले कुम को आपके मौला हसन खालिस आका ने एक ख़त तहरीर फरमाया। अबू मोहम्मद हसन खालिस, अबू मोहम्मद। सरकार ने ख़त में पहला पहला जुमला लिखा। सरकार फरमाते अल्लाह ने अपने बंदों पर एहसान फरमाया। उसने अपने नबी हजरत मोहम्मद को बशीर और नज़ीर बनाकर भेज दिया। वही वाला शेर जो पढ़ता हूँ, अल्लाह की करीमी की हद तो जरा देखो, वरना अल्लाह ने बंदों पे बहुत बड़ा एहसान फरमाया। सरकार अस्करी पाक फरमा रहे हैं कि वो उसने सरकार अपने नबी, इस लफ्ज़ अपने में भी बड़ा कुछ छुपा है। यूं कह देते नबी को, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बशीर और नज़ीर बनाकर भेजा, कहा अपने नबी नहीं। चले, तुम लोगों को उनको कबूल करने की तौफीक और उनसे हिदायत का शरफ दिया गया। सरकार फरमाते, आगे फरमाते, तुम्हारे गुज़श्ता असलाफ ने अपनी तवील उम्र बसर की, जो बड़े बड़े गुजर गए, लंबी लंबी उम्र बसर की, उनके दिलों में अल्लाह ने इतरत ताहिरा की मोहब्बत की शजरकारी की। शजरकारी तो समझते हो, फ्याशा जी समझते हो ना शजरकारी है, बेशाबा शजरकारी की। इनमें बहुत सारे इस राह पर चलते हुए दुनिया से चले गए, इस मकाम पर पहुंचे जहां फायजुल मराम लोग पहुंचे हैं, और ये उनके सही अमाल का नतीजा है। आगे फरमाते, इसके बाद हमारे दिलों को तुम लोगों के नेक ख्यालात से सुकून मिलता रहा।
لو جی میں نے یہاں تک پڑھنا تھا، خط اس سے بھی زیادہ ہے. سرکار اہل قوم کو اس وقت کہہ رہے ہیں جب تم لوگ نیک خیالات کرتے ہو ہمارے دلوں کو سکون ملتا ہے. بس وقار جی غور فرمایا بھائی، تم لوگوں کے نیک خیالات کی وجہ سے ہمارے دلوں کو سکون ملتا ہے. تم لوگوں کے نیک خیالات کی وجہ سے، اچھے خیالات کی وجہ سے ہمارے دلوں کو، مگر غور فرمایا بھائی، تم لوگوں کے نیک خیالات کی وجہ سے ہمارے دلوں کو، سبحان اللہ. طویل خط ہے، اس کا خط کا آخری جملہ اور آپ کی چھٹی. سرکار اس پورے خط میں آخر میں فرماتے ہیں ایک مومن دوسرے مومن کو ایسے ہی بھائی ہونا چاہیے جیسے ایک ماں کے دو بیٹے ہوتے ہیں. اہل قوم کو فرما رہے ہیں، اہل قوم کو خط لکھ، صرف اہل قوم کو نہیں تھا، ایک ماں کے دو بیٹے ہوتے ہیں. سرکار کی یہ کریمی عنایت، شفقت اور عطا میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی. آگے ایک سرکار کا ایک فرمان سن لو. سرکار فرماتے ہیں جب بخار بہت زیادہ ہو، یا نار کونی باردن، یا نار کونی باردن. 11ویں امام فرماتے ہیں یہ کاغذ پہ لکھ کے بچے کو، بندے کو پہنا دو، ہاتھ پہ پھونکا دوں گا. صاحب و زمان کی امان میں رہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناد علی مدر اللہ جائب تجد وان اللقاف النوائب کل ہم وغم شیئن جلی بعظمتک یا اللہ بنبوتک یا محمد بولایتک یا علی یا علی یا علی ادرکنی فی سبیل اللہ. اللہم قل ولیک الحجت ابن الحسن العسکری علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آباء الطاہرین اولادہ المعصومین فی هذه الساعة وفی کل ساعة من ساعة اللیل والنہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ورزقہ توبا وتمتعہ فیہا طویلا. یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد. یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجت القائم عجل اللہ تعالی فرج شریف. نعوذ علی مدر اللہ جائب تجد ان اللقا فی النوائب کل ہم وغم سین جلی بعظمتک یا اللہ بنبوتک یا محمد بولایتک یا علی یا علی یا علی ادرکنی فی سبیل اللہ. مالک الملک خالق کائنات پروردگار عالم بتصدق چہارد معصومین برکت صاحب الزمان علیہم الصلاۃ والسلام سے ہم سب جو بیٹھے ہیں ہم سب کو مقصد تخلیق سمجھنے کی توفیق عطا فرما. خالق کونین الہ العالمین ہمارے جسموں پہ نفس کی نہیں ضمیر کی حکومت کو قائم فرما. خالق کونین الہ العالمین ہم سب جو یہاں موجود ہیں، مائیں بہنیں بیٹیاں بچیاں بھائی بزرگ بچے، سب کے دلوں کو معرفت امام زمان، محبت امام زمان علیہ السلام سے سرشار فرما. خالق کونین الہ العالمین یہ جتنے بھی یہاں موجود گان ہیں ان سب کو اپنے امام کا سچا وفادار بنا. دنیا میں وہ کام کرنے کی توفیق عطا فرما جس سے امام کے ظہور میں تعجیل ہو، وہ کام کرنے کی توفیق عطا نہ فرما جس سے امام کے ظہور میں تاخیر ہو. مالک الملک خدا بند عالم مالک ارض و سما بڑے کمزور ہیں، گناہ گار ہیں، بدکار ہیں، خطا کار ہیں. جتنے بھی زندگی میں گناہ کیے ہیں کبیرہ ہے یا صغیرہ، برکت صاحب زمان سے وہ گناہ معاف فرما، اور خصوصاً ایسے گناہ معاف فرما جو معرفت امام یعنی امام تک پہنچنے میں رکاوٹ ہے. خالق کونین مالک ارض و سما جتنے آئے بیٹھے ان کو وسیع لنگر عطا فرما، وسیع لنگر عطا فرما، مگر ایسا جو ان کا صدقہ ان کے نام پہ خرچ کرے، ان کے ظہور کی راہ ہموار کرنے پہ خرچ کرے. خدا بند عالم ایسے جذبے بھی عطا فرما. ان چھوڑ جانا ہے، نسلوں کو دے جانا ہے، انہوں نے کیا کرنا ہے، انہوں نے اپنوں کو دے جانا ہے، اپنوں نے اگلوں کو دے جانا ہے. احسان فرما ہمیں جو عطا کرتے ہیں ہمیں اپنے لیے اپنے قائم کی ذات تک ان کے پاک ظہور کی راہ ہموار کرنے کے حوالے سے خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما. خالق کونین الہ العالمین ہمارا اپنا کوئی بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، ہمارا اپنا وہی ہے جو تو نے عطا کیا ہے. احسان فرما ہمارا اپنا ہم سے کبھی ناراض نہ ہو، ہمارا اپنا ہم سے ہمیشہ راضی رکھ. خدا بند عالم ہمیں ایسی عبادات سے بچا جن عبادات میں لالچ ہو، جن عبادات میں خوف ہو. ایسی عبادات سے بچا، ایسی عبادات کرنے کی توفیق عطا فرما
جو عبادات لائق عبادت سمجھ کے کی جائے. خالق کونین الہ العالمین ہمارا اٹھنا، ہمارا بیٹھنا، ہمارا سونا، ہمارا چلنا، ہمارا جاگنا سب کچھ حجت خدا کے لیے قرار فرما. خالق کونین الہ العالمین سادات مومنین جو ورثہ دنیا سے جا چکے ہیں، جب تیری حجت کا ظہور ہو قبروں سے کفن جھاڑتے ہوئے لشکر امام میں لبیک کہتے ہوئے شامل ہوں. خالق کونین ہماری بچیوں کے پردوں کو امام زمان علیہ السلام کے پاک کنیزی میں شامل ہونے کے لیے محفوظ فرما. ہماری بیٹیوں کو خصوصاً کنیزان امام میں شمار فرما. یہ بھی لبیک کہتی ہوئے جس طرح ہمیں ہمت دلا رہی ہیں اسی طرح ہمیں ہمت دلاتی رہیں، ہمارا جذبے بڑھاتی رہیں، اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب ان 11 کی دستار کا اکلوتا وارث اپنے چہرے انور کا دیدار کرا کر دید کے پیاسوں کو دیدار کرا دے. خالق کونین الہ العالمین ان میں سے کوئی رہ نہ جائے، سب کو امام کی زیارت کے قابل بنا. کوئی رہ نہ جائے، جیسی خطائیں ہیں جیسے گناہ معاف فرما. رحم کی اپیل ہے تیری بارگاہ میں الرحم الراحمین. یا غیاث المستغیثین اغثنی ادرکنی، یا صاحب العصر والزمان، یا بقیت اللہ الاعظم، یا مالک الملک، یا قریم ازل، یا منم ازل، یا رحیم کائنات، یا شفیع کائنات، یا سلطان کائنات، رحم فرما، رحم فرما، رحم فرما. ہمارے دلوں میں، ہمارے ذہنوں میں سوائے اس ذات کے کوئی اور نہ ہو. ہمارا ہر سانس صرف اس ذات کے لیے ہو. احسان فرما. رحم کے حقدار ہیں، سب سے زیادہ رحم کے حقدار ہم ہیں، ہم پہ رحم فرما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم بقائمہم. اجل اللہ تعالی فرجہم.